बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। उम्मीद है आप लोग जहाँ भी होंगे खुशबाश होंगे और खुदा करे खुशबाश रहें, बखैर वाफ़ियत आप लोग रहें। एक ऐसी काबिल एतराज़ ख़बर जिसका बराह रास्त ताल्लुक़ इमरान ख़ान साहब से है, जिसका बराह रास्त ताल्लुक़ हमारी पाक फ़ौज से है और जिसका बराह रास्त जो एक हमें ताल्लुक़ नज़र आता है वो पाकिस्तानी अवाम के अंदर इंतशार है। भारतीय मीडिया और चंद नादान दोस्त जिनका ताल्लुक़ तो पाकिस्तान से है, मगर इमरान ख़ान के बुग़्ज़ के अंदर वो इस काबिले एतराज़ ख़बर को प्रोपेगेंडा के तौर पे शेयर कर रहे हैं और इसके ऊपर इंतशार पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। भारत के मीडिया ने, एक मखसूस चैनल ने इसके ऊपर प्रोपेगेंडा किया कि इमरान ख़ान साहब के साथ जो है वो काबिले एतराज़ सलूक जेल के अंदर किया गया। और इस ख़बर का सिर्फ इतना सा हिस्सा हमारे नादान दोस्त पाकिस्तान में टैग भी कर रहे हैं उन लोगों को जिनका ताल्लुक़ पीटीआई से है, और इंतशार फैलाने के लिए बस इतना मखसूस सा जुमला और मखसूस सा क्लिप जो है वो सोशल मीडिया पर वायरल कर रहे हैं। जो इसका अगला हिस्सा है इस क्लिप का, उसको शेयर करने से ना सिर्फ इज्तनाब कर रहे हैं बल्कि बहुत बड़ी गलती भी कर रहे हैं। भारत का ताल्लुक़ एक ऐसे दुश्मन के हवाले से जाना जाता है जो कि बुज़दिल है, जो कि बड़ी फ़ौज होने के बावजूद पाकिस्तान का मुकाबला करने की ना हिम्मत करता है ना सलाहियत रखता है, जिसके पास पाकिस्तान से ज़्यादा बड़े हथियार मौजूद हैं मगर पाकिस्तान के साथ मुकाबला करने का एतमाद और भरोसा और जिगर उसके अंदर मौजूद नहीं है। मगर पाकिस्तान का हमारा सामना एक ऐसे दुश्मन से है जो कि बड़ा चालाक है और बड़ी चालाकी के साथ वो पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा माहौल पैदा करना चाह रहा है जिसकी वजह से उसको ना तो अपने हथियार को इस्तेमाल करना पड़ेगा, ना गोला बारूद इस्तेमाल करना पड़ेगा और ना ही कुछ और करने की ज़रूरत है। वो सिर्फ पाकिस्तान में जिस इंतशार के बीज को बो रहा है उसकी मदद से ही पाकिस्तान को वो खोखला करना चाहता है। एक ख़बर है और ख़बर ये है कि इमरान ख़ान साहब के साथ अडियाला जेल के अंदर काबिल एतराज़ सलूक किया गया और ये सलूक किसी और ने नहीं किया बल्कि उसका ताल्लुक़ भारत का ये मीडिया प्रोपेगेंडा के ज़रिए, इंतशार के ज़रिए पाक फ़ौज के साथ जोड़ने की कोशिश कर रहा है कि फ़ौज के अंदर से इमरान ख़ान साहब के साथ ये काबिल एतराज़ सलूक हुआ और उसको पाकिस्तान में हवा दी जा रही है, मुख्तलिफ़ अकाउंट्स के ज़रिए हवा दी जा रही है, जिसका वाज़ेह मकसद है कि पाकिस्तान की अवाम के अंदर इंतशार को पैदा किया जाए। अजीत दोवल से एक बयान मंसूब किया जाता है, ये साल 2014 या उसके आसपास का साल था जब अजीत दोवल ने एक सेमिनार से खिताब किया और सेमिनार के अंदर अजीत दोवल ने इस बात का एतराफ़ किया कि हम पाकिस्तान के साथ जो है मिलिट्री ऑपरेशन के अंदर तो कामयाब नहीं हो सकते, इसके लिए हमें जो नॉन मिलिट्री ऑप्शंस हैं इनको ज़ेर गौर लाना होगा, यानी कि फ़िरक़ावारियत फैलानी होगी, नस्ल परस्ती पाकिस्तान के अंदर फैलानी होगी, इंतशार को हवा देनी होगी, जिसकी वजह से पाकिस्तान ख़ुद अपने अंदर से खोखला होना शुरू हो जाएगा। क्या आपने कभी नोट किया कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो सबसे ज़्यादा प्रोपेगेंडा होता है वो ये कहा जाता है वो फ़ौज के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा है, वो पाकिस्तानी हुकूमत के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा। हम पाकिस्तानी हम जो मर्ज़ी बात करें, अपने सरज़मीन पर बैठ के बात करते हैं, लेकिन जब आपका दुश्मन एक ख़ास मामले को लेकर आगे चलता है तो उसका मतलब ये होता है कि वो तमाम लोग जो इस वक्त दुख में हैं, वो तमाम लोग जिनको इस वक्त लगता है कि उनके साथ ज़्यादती हो रही है, वो जाकर इंडिया या दुश्मनों के साथ मिल जाएं, तो ऐसा नहीं होने वाला। इस खबर को फैलाकर कोशिश हो रही है कि जिस जंग की तरफ भारत पाकिस्तान को लेकर जाना चाहता है उसमें उसका हथियार इस्तेमाल ना हो। पाकिस्तान के अंदर जो पीटीआई का फॉलोअर है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बचा कुचा धड़न तख्ता है जो इन्होंने कर दिया था, वो बचा कुचा सारा समेटा जाए और फिर वार कर दिया जाए अपनी हुकूमत जिसको वो अभी तक तस्लीम नहीं करते, और अपनी ही फ़ौज जो इस वक्त पाकिस्तान के महाज के लिए जुती खड़ी है। पाकिस्तानी अवाम को आपस में लड़ाने के लिए उन्हें अपने हथियार को इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा, इसलिए उन्होंने बड़ा ख़ास टारगेट इमरान ख़ान साहब के ऊपर किया है और बेबुनियाद और जाली किस्म की ऐसी रिपोर्ट्स हैं जो बड़े ही घटिया तरीके से अपने टीवी चैनल्स के ऊपर वो चला रहे हैं, जिसका वाज़ेह हमें मकसद नज़र आता है कि वो लोगों को गुस्सा दिलाना चाहते हैं, लोगों को पाकिस्तान की फ़ौज के ख़िलाफ़ इसलिए खड़ा करना चाहते हैं क्योंकि इंडिया के अंदर वो हिम्मत, वो जिगरा मौजूद नहीं है कि वो पाकिस्तानी फ़ौज का जो है वो मुकाबला कर सके।
عمران خان صاحب کے ساتھ جیل میں کیا سلوک ہو رہا ہے؟ جو گنے چنے لوگ جاتے ہیں، چاہے وہ پورا پیغام نہیں لے کر آتے، لیکن ایک رابطہ بنا ہوا ہے۔ ہاں، یہ سب سے زیادہ کنسرننگ ہے کہ عمران خان صاحب کی فیملی ان سے ملاقات کی اجازت نہیں دی جا رہی، لیکن جو ایک گڈ ول جیسچر ہمارے سامنے آیا ہے وہ سینیٹر اعجاز چودھری صاحب کا ضمانت کا فیصلہ ہے، جو یہ ظاہر کرتا ہے کہ عمران خان صاحب کے ایک ٹویٹ نے یہ واضح کر دیا کہ پوری قوم متحد ہے اپنے ریاست پاکستان کے لیے۔ وہ ایک ایسا ٹویٹ جس نے تمام منتشر لوگوں کو ایک ہی جگہ پہ اکٹھا کر دیا۔ اس ٹویٹ کے فوری بعد بھارت کے اندر یہ پروپیگنڈا بنا گیا کہ کسی طرح عمران خان کے حوالے سے ایسی خبر شیئر کی جائے یا ایسی جھوٹی من گھڑت خبر اڑائی جائے جس سے براہ راست نقصان پاکستان کے اندر موجود لوگوں کو ایک دوسرے کے ساتھ لڑا کر کیا جائے۔ تو وہ نادان دوست جو ایسی قابل اعتراض خبر کو چسکے لے کر شیئر کر رہے ہیں، خدا کا نام لیجئے، تھوڑا عقل کو ہاتھ ڈالیے۔ پاکستان آلریڈی ان چیزوں کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ 9 مئی ابھی ہمارے سر پہ آن کھڑا ہوگا اور اس کے لیے پاکستان تحریک انصاف بہت سی چیزیں پلان کر رہی ہے، لیکن جو دشمن کی ایک چیز ہے، جو دشمن چاہتا ہے کہ پاکستان کو ملٹری آپریشن سے تو نہیں ہرا سکتے، لیکن ہمیں فرقہ واریت پھیلانی ہے، نسل پرستی پھیلانی ہے، آپس میں ان کا جھگڑا کرنا ہے، اور اس کے لیے دشمن آرام سے بیٹھ کے اس جھگڑے کو انجوائے کرنا چاہتا ہے۔ اس لیے عقل کو ہاتھ ماریے اور ایسی کسی بھی خبر کو شیئر کرنے سے اجتناب کیجیے۔ جو ایک اور اہم چیز ہے وہ بھارت کی انتہا پسندانہ قدم ہے۔ پاکستان کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ جو پاکستان نے ہوا بند کی انڈین جہازوں کے لیے، تو ابھی چند دنوں کے اندر 2 بلین کا نقصان جو ہے وہ بھارت کو ایویشن میں برداشت کرنا پڑا ہے، لیکن بھارت اس سے بھی زیادہ ایک خطرناک قدم کی طرف چل پڑا ہے۔ وہ یہ ہے کہ پاکستان کو اکانومی کے لحاظ سے کمزور کیا جائے۔ ایک اطلاع یہ بھی ہے کہ IMF کو اپروچ کرے گا بھارت اور کوشش کرے گا کہ پاکستان کو نقصان پہنچائے، لیکن جو چیز انہوں نے کر چھوڑی ہے وہ پاکستان کو نقصان دے گی۔ اور بھارت نے یہ کیا ہے کہ جو تیسرے کسی اور ملک سے بحری جہاز آتے تھے اور بندرگاہ پر رکتے تھے بھارت کے اور پھر پاکستان کی طرف روانہ ہوتے تھے، تو بھارت نے ہر اس جہاز کا راستہ بند کر دیا ہے جو پاکستان کی درآمدات لے کر ان کی بندرگاہ پر کچھ دیر کے لیے رکے گا اور اس کے بعد پاکستان کی طرف روانہ ہوگا۔ پاکستان کو جو نقصان ہو رہا ہے تو سمجھ لیجئے یہ 5 یا 10 روپے کی جو چیز ہے، اگر یہ سارا کام ہو جاتا ہے، بھارت جہازوں کو نہیں رکنے دیتا، تو 5 اور 10 روپے کی جو چیز ہے وہ 25 سے 30 روپے میں پاکستان کے اندر اویلیبل ہوگی۔ پھر پاکستان سے بہت سارا سامان جو آس پاس کے آس پڑوس کے ممالک ہے وہاں تک بھی جاتا ہے۔ اگر ہم یہ اندازہ لگا لیں کہ پاکستان کی جو ماہانہ درآمدات ہے وہ 5 سے 6 ارب ڈالر کی آتی ہیں، تو سمجھ لیجئے کہ پاکستان کو یہ 100 سے 300 ملین ڈالر کا اضافی خرچ جو ہے یہ برداشت کرنا پڑے گا۔ بھارت کی جو اکانومی ہے وہ اتنی بڑی ہے کہ شاید وہ لوگ اپنے لیے کوئی چارہ کر لیں، مگر پاکستان کا جو معاملہ ہے پاکستان کے لیے یہ کرنا مشکل ہے، اور جتنا جلدی ہو سکے ان جنگوں کو، اس جنگ کے راستے کو روکنا بڑا ضروری ہے، کیونکہ اس سے نقصان اکانومی کا ہے اور پاکستان کی اکانومی کا بہت بڑا نقصان اس سے ہو جائے گا۔ تیسری ایک اہم چیز وہ یہ ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر حکومت جو ہے عوام کے گرد گھیرا اور تنگ کرنے جا رہی ہے، اور اس گھیرے کا تعلق ٹیکس سے ہے۔ خبر یہ ہے کہ آج چھٹی کا روز ہے، مگر آج چھٹی کے روز صدر آصف علی زرداری صاحب نے ایک آرڈیننس کو سگنیچر کیا ہے، دستخط کیا ہے، اور اس آرڈیننس کے اندر یہ درج کیا گیا ہے کہ جتنے بھی مشیران ہیں، جتنے بھی منسٹرز ہیں اور جتنے بھی وزرائے مملکت ہیں، ان تمام لوگوں کی تنخواہیں بھی بڑھیں گی اور ان کے جو پرکس ہیں، ان کے الاؤنسز ہیں، ان کے اندر بھی اضافہ ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، آپ شوق سے کیجئے، شاید جنگ کے ماحول میں یہ لوگ بہت زیادہ کام کر رہے ہیں، چلیے ہم فرض کر لیتے ہیں، لیکن عوام کے اوپر شہباز رانا کی خبر کے مطابق 500 سے 550 ملین کے حساب سے جو ہے وہ ٹیکسوں کی بھرمار ہونے جا رہی ہے۔ پاکستانی عوام کے لیے چیزیں مہنگی ہونی جا رہی ہیں، اور کہ یہ شکوہ ایک پاکستانی کا ہے کہ ہمارا کچن نہیں چلتا، لیکن آج جو آرڈیننس سگنیچر کیا گیا ہے اس کا سراسر تعلق یہ ہے کہ ہم اپنے مشیروں کو، وزرائے مملکت کو پرکس اینڈ پریویلیجز جو ہیں وہ جتنے بڑھا کر دے سکتے ہیں تو دیں، لیکن ان کا اطلاق 1 جنوری سے ہوگا، یعنی کہ جو پہلے کے ڈیوز ہوں گے ان کو بھی کلیئر کیا جائے گا۔ جنوری، فروری، مارچ، اپریل، 4 مہینے کی ڈیوز نہ صرف کلیئر کیے جائیں گے بلکہ ان کے حساب سے جو مئی کی تنخواہ ہے وہ بھی ان لوگوں کو جو ہے وہ بڑھا چڑھا کر دی جائے گی۔ تو یہ وہ ناانصافی ہے جو پاکستانی قوم کے ساتھ ہو رہی ہے، اور اس ناانصافی کے باوجود ہمارا حکمران یہ سمجھتا ہے کہ ماحول کیسا بھی بنے عوام جو ہیں ہمارے ساتھ کھڑی ہوں گی،
عوام تب ساتھ کھڑی ہوتی ہے جب آپ انہیں خوشحال کریں. اگر عوام خوشحال نہیں ہے تو کوئی ایسی صورت نہیں ہے کہ عوام اپنے ان حکمرانوں کے ساتھ کھڑی ہو جائے جن کے اوپر نہ تو بھروسہ ہے اور نہ ہی جنہیں ووٹ کی طاقت سے آج تخت پر بٹھایا گیا ہے. اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.